السلام علیکم ناظرین، اوہاں ڈسی رہیا ہے ایچ آر جے ڈی او نیوز ۽ ماہیا وزیر اندڑ خبر شامل کیو تھا قاضی احمد ما ایچ آر جے ڈی او نیوز جو رپورٹر موب جونو جی ضلع نواب شاہ جو سب کا وڈو میلو درگاہ حضرت سید جمال شاہ جیلانی جو سالانو میلو 27 ربیع الاول بروز سومر کا شروع تھی رہیا ہے۔ میلے جو افتتاح درگاہ جو گادی نشین سید محمد زما شاہ سید آصف علی شاہ جیلانی درگاہ تے چادر چاڑے میلے جو باقاعدہ افتتاح کندا۔ ان سلسلے میں ایچ آر جے ڈی او نیوز جو رپورٹر موب جونو درگاہ جمال شاہ تے موجود ہے۔ جی موب، چھا تیاریوں ہیں ایں چھا تفصیل ہے؟ ماں ہن وقت موجود آیا قاضی احمد کھاں 2 کلومیٹر پر درگاہ حضرت جمال شاہ ایں درگاہ حضرت بگیشر جے موجود آیا۔ جے تو دوستو سالانہ جکو عرس مبارک ایں میلو جکو تھیندو آ سالانہ او انشاءاللہ تعالی 27 جکو 27 ہن مہینے جے 27 تاریخ تھیندی او لگندو۔ جے تو تاں کے اسا پوئے تے ڈیکھاریو تے میلے جی جکا ہے دکاندارن جی اوا سوارن یا لگن یا مٹھائی وارن جو کم او تیزی سان جاری ساری ہے۔ ان کے علاوہ ہن میلے میں بہترین طریقے کار جو جو مل مقابلہ تھیندان او تمام بھلا ہوندان۔ سندھ بھر جا جے گھوڑن جا ڈروڑن جا شوقین ہوندان، گھوڑن جی ڈروڑ تھیندی ہے۔ ان کے علاوہ موت یا سروس سرکس بارن لا چوڈو لا کافی وڈو میلو ہوندو۔ ہی ضلع میلو انتا نواب شاہ ضلع جو سب کا وڈو میلو عوامی میلو سڈیو ہیں چے ویندو۔ السلام علیکم۔ تا وعلیکم السلام۔ شان حال وسیں حسین بخش ہی چھا جی تیاری لگی پئی ائی تندور ہی کاریگر ہی لگا لے پاپا ڈیاریو اسی جمال شاہ سے جمال شاہ جو میلو لگو پیو ان جی تیاری لگی پیا ہوٹل ا ان جی لا تیاری لگی پئی ہے۔ میلے میں تا انا کافی دین ہفتو اگمی ہے کم کار کرنو ان لے کم کار لازمی کرنو ان لے تیاری پیا وٹھو۔ ہی میلو جو ہے نواب شاہ ضلع جو سب کا میلو تمام بہترین میلو ہے۔ جمال شاہ بگیشر جو میلو تمام بہترین میلو ہے۔ ہن میں بھلی بھلی شیوں ملاکڑو یا گھوڑ جی ٹوڑ یا مانو پرے کھائیں تاں چھا خوبی ہے ہن میلے میں جو ودیک مانو تا چنے ہن میں تمام پہری گال پہ جو ملاکڑو تمام بہترین تھیندو ہے ا گھوڑن جی ڈوڑ تمام جکا سٹھے نمون سان تھیندی ہے فرسٹ کلاس نمون سان۔ ہن میلے میں جکا دکانداری تھیندی ہے تمام بہترین تھیندی ہے سنگاری ویندی ہے تمام بہترین نمون سان۔ ودیک خبر نے اپڈیٹ لائے سن رہو ایچ آر جے ڈی او نیوز۔